کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں, کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں, انہیں خبر ہے محفل سے جانا لے, انہیں خبر ہے کہ کہیں سے پڑھو درود ان پر, تمام طہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں, شفاعت کریں گے چن چن کر, کیونکہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں, ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں, پڑھ لو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. کلام سے کلام ہم پڑھیں گے, اسی میں ہی پڑھیں گے سب کچھ. شامل ہو جائیے اس یقین سے کہ ہماری مدینہ شریف حاضری ہو. آوازیں بلند کہیں گے, درود شریف پڑھنا ہے, ایک آواز ہوگی کہ بلا املا پے کرما بلا املا پے کرما کشف چار
Oh, my Lord, oh, my Lord.